اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے، اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو، اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو، صحابہ کو دیکھو یمامہ میں کیسے، صحابہ کو دیکھو یمامہ میں کیسے چلے تھے وہ خط میں نبوت پہ کٹنے، چلے تھے وہ خط میں نبوت پہ کٹنے، شہیدوں سے ملتا ہے شجرا تمہارا، شہیدوں سے ملتا ہے شجرا تمہارا، ذرا اس حقیقت سے پردہ اٹھا دو، اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو، تم دور صدیق کو کیوں بول بیٹھے کہ امت کو جس سے سبق یہ ملا ہے، تم دور صدیق کو کیوں بھول بیٹھے کہ امت کو جس سے سبق یہ ملا ہے، سبق یہ ملا ہے عقیدہ خط میں نبوت پہ اپنا، عقیدہ خط میں نبوت پہ اپنا، جمال تک بھی خوشی سے لگا دو، اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو، جو انکار ختم نبوت کرے گا، جو انکار ختم نبوت کرے گا وہ کافر مرتد ہے اور لعنتی ہے، جو انکار خط میں نبوت کرے گا وہ کافر مرتد ہے اور لعنتی ہے، جو مرزے کو اپنا نبی مانتا ہے، جو مرزے کو اپنا نبی مانتا ہے وہ دوزخ کا ایندھن ہے، اسے یہ بتا دو، اٹھو اے مسلمانوں وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو، احسان الہی مفتی بخاری، یزدانی شہید ہو یا ہو کشمیری، احسان الہی مفتی بخاری، یزدانی شہید ہو یا
ہو کشمیری ہو کشمیری. یہ ختم نبوت کے سب تھے مجاہد, یہ ختم نبوت کے سب تھے مجاہد. کبھی بھی نہ تم ان کو دل سے بلا دو, اٹھو اے مسلمانو وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو. سنت پہ یارو چلو اس عزم سے کہ دشمن بھی بولے ہے دیوان زندہ. سنت پہ یارو چلو اس عزم سے کہ دشمن بھی بولے ہے دیوان زندہ, ہے دیوان زندہ. دکھاتے ہیں جو میرے آقا کے دل کو, دکھاتے ہیں جو میرے آقا کے دل کو, تم ان سب کی آنکھوں کی نیندیں اڑا دو. اٹھو اے مسلمانو وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو. میری یہ خواہش جو ہو جائے پوری تو سمجھو کہ دوزخ کا کچھ ڈر نہیں ہے. میری یہ خواہش جو ہو جائے پوری تو سمجھو کہ دوزخ کا کچھ ڈر نہیں ہے, کچھ ڈر نہیں ہے. مروں میں بھی ختم نبوت کی خاطر, مروں میں بھی ختم نبوت کی خاطر, زاہد کو بس یہ دل سے دعا دو. اٹھو اے مسلمانو وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو, تن من لٹا دو, تن من لٹا دو.